السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. قرآن أهمية شيء ما چیرولا قرآن بوانی قرآن ضروریت تو قرآن أهمية شيء में ज़िंदगी तो का ख़ासतन मैं कम बलूच चे कुरान मैं ज़ुबान नहीं है ना अरबी मैं बाज़ी बलूच कुरान आके वानन थी भी नज़म चे वान गया बाज़ी हम ही समझते कि कुरान में वाना चे नमाज कबूल न भी बगैर कुरान मन कुरान वानगी नमाज तो का सूरत अल-फातिहा में वान दगे आयत सूरत आयत वान मनी नमाज ताके कबूल भी या के लहतियाँ कुरान हमें डोल कोता यानी शाओ अलमारी तो के जागिया पता तक पोशिय तो का कुता एर कुता मैं कुरान इज्जत व एहतराम कना लहतियाँ कुरान फरसान वस्ता कुता फरसे तो का कुरान वानी कनंते फरसे से में रोचा या के चिल में रोचा या के साला या के लहतियाँ कुरान हमें चीज़ें कुता बस हमें टेबा के ब्याह साउगें दोबारा दास्ता ये करे कुरान सरा कुरान ही चीज़ां सरा नाजिल नबीता कुरान ही चीज़ां वस्ता नाजिल नबीता कुरान नाजिल बिता कुरान यक रोशनाई है कुरान यक रहशूनी है कुरान यक हिदायत है कुरान अल्लाह सुब्हानहु व तआला नाजिल कुता ताकि इंसान बेजानते मच्छी वस्ता पैदा बितगे मारा अल्लाह ची वस्ता जोड़ कुता और तेचके राह को जाए मच्छी डोला बुरवे वो ती जिंदगी ची डोला बेकनी वो आखिरता ची डोला अल्लाह सुब्हानहु व तआला राज़िक बेकनी गुड़ा कुरान एक ज़िंदगी हंचू किशमा जाने तो हन्ने रवे गाड़ी कशे नोके चा हफिसा या के एक मशीन ने एक जहाज ज़ीरे अयगु में कैटलॉजी के ना तवगल लोटी चीज़ें इस्तेमाल करने में कैटलॉज पच करने वाने की चिरोला मन इस्तेमाल करने की कुरान माना हमशे आ मर्दम के कुरान नवानित कुरान सरपद नबी कुरान नज़ीरते आ नज़म के चिरोला ज़िंदगी बेकना वो ती ज़िंदगी तो का गुमराही तहरियान तो काई गुमराहियान तो काई तेचके राह सरा नहीं चिया हमें वस्ता कुरान ची दीरे अखदी भी वती तेचके राह दरगत नका बेचारा शुरुआ सूरत अल-फातिहा सूरत अल-फातिहा द्रो मुसलमान वाना निशे मर्दमी सूरत अल-फातिहा याद नहीं नवानिते रोची मा पंच टेबा नमाज कने अगा मा सुन्नता नवाने अगा मा नाफिल नवाने पंच नमाज वाने ना रोची पंच नमाज़ान चिंचो रुकाता हब्दा रुकाता यानी हब्दा रंदा रोची मा सूरत अल-फातिहा वाने ما تشيب شيء اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما الله هيدا وش جاي اهدنا الصراط المستقيم مارا بيش بدار مارا ببار تشكين راها قلت هماياني راها كآين سرتي إحسان بتا نا آياني راها كآين سر غضب وزهر بتا ونا آياني راها كآغمراه بتا إنما يعني راها مرة ببر كأين شيء بتا تيسر إحسان أكيا دقي سورة أتك الله سبحانه وتعالى سورة النساء فرمينته ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إي شارين كسمة كالله سبحانه وتعالى يشان أين سر الله إحسان بتا تو सूरत अल-फातिहा वान गए तो उसे या अल्लाह ई चारिं केस्मानी राह सरा मन बेका यकी उस्ते नबीयीन पैगंबरान राह सरा या अल्लाह मन बेका दुमी सिद्दीकीन सिद्दीकान राह सरा या अल्लाह मन बेका सहीमी शहीदान या अल्लाह मन राह सरा बेका चारमी नेको सालिहीनान राह सरा या अल्लाह मन बेका तो रोची हब्दा रंदा अल्लाह दुआ लोटे तो उसे या अल्लाह मन अमशान राह सरा बेका शर ईशान राह चिरोला तो जाने तो अल्लाह कर्रा लोट गए कि या अल्लाह मन अमशान राह सरा बिका गुड़ा ईशान राह जानग लूटी ना कि ईशान राह चिए ईशान राह चिरोल जाने कुरान कुरान अगू तो जाने कि ईशान राह को जाएं ईशान राह चिडोले मन चिडोल ईशान राह सरा बिमा इस वजह तरह कुरान दंते गुड़ा कुरान अहमियत हमशी कि तरह अमशान राह सरा रोगी हमें वस्ता सूरत अल-फातिहा चरंद ची कहते सूरत अल-बकरा ना सूरत अल-बकरा अल्लाह सुब्हानहु व तआला ची उसे अवली आयत अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदन अल्लाह ची उसे वस्ते एक किताब तो का बज़ कुरान तो का हिच शक नहीं
ए कुरान तो का हेड शक नेस्ती गुश्ते हुदाइन हिदायती ए किताब रहशूनिये बचा तो उद चेल उठ गए थे सूरत अल-फातिहा के अल्लाह मना तजकी राह बदेना दुमी आयत अल्लाह दुमी सूरत डायरेक्ट सूरत अल-बकरा अल्लाह तारा गुश गए तो तजकी राह लोटे गुड़ा तजकी राह कुरान तो के इशियाची जान बीते के कुरान अहमियत छी गुड़ा अगा तरा तजकी राह वाकी लूट गए तरा पैगंबरान राह लूट गए सिद्दीकानी सालिहीनानी शुहदान राह लूट गए तरा कुरान जीर गए अवली चीज़ हंचो मगुश्तगा कुरान अल्लाह फरमान के सूरत अल-बकरा अवली आयता ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين के रहशूनिये हिदायत परहेज़गारान वस्ता वो अगमा बिचारे कुरान अल्लाह सुब्हानहु व तआला अल्लाह कुरान नाम दाता रूह अल्लाह फरमाए सुब्हानहु व तआला वकज़ालिक औहैना इलैका रूहन मिन अमरिना अल्लाह गुश्तमा देम दाता तई वस्ता तई नेमगा रूही रूह बिजा कुरान वही अल्लाह फरमान के नबी मुखातबा कन गए गुश्ते मा देम दाता तई वस्ता रूही लहती मुफस्सिरीन छी गुश्ते अल्लाह छिया कुरान नाम कुता रूह छिया आ मर्दम के कुरान नज़ीर आ जिंदगी मजा अरवाही माने आ मर्दम के कुरान नज़ीर आयो मय्यत माने यक्की वक़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मचारत का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमानी मसलुल लज़ी यक़रअुल कुरान वल्लज़ी ला यक़रअुल कुरान कमसलिल हय्य वल मय्यत फरमानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुश्ते आ मर्दम के कुरान वानित और आ मर्दम के कुरान नवानी जिंदगी और मर्दगी माने आ मर्दम के कुरान वानी जिंदगी आ मर्दम के कुरान नवानी अब मय्यत मुर्दगी हमें वस्ता अल्लाह सुब्हानहु व तआला शी गुश्गाई गुश्ते वकज़ालिक औहैना इलैका रूहन मिन अमरिना गुश्ते मा तई उस्ता देम दाता रूह है बिजा कुरान हमें आयत अल्लाह सुब्हानहु व तआला पदा फरमानी मा कुंत तदरी मल किताब वलल ईमान वलाकिन जअलनाहु नूरन पदा अल्लाह गुश गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातबा कर गए गुश्ते तव नजान था के किताब चाहिए तव नजान था ईमान चाहिए भले गुश्ते माथे वस्ते एक रोशनाई देम दाता कुरान चाहिए अल्लाह गुश गए हमें आयत तो के अबरे गुश गए रूह ही पदा गुश गए चाहिए रोशनाई गुड़ा कुरान एक रोशनाई दुनिया तहारिया नि तोका ची तो दरत के नकने मगर कुरान आगू गो कुरान रोशनाई हर ची के तहारी हस्ता अगर तो लोटे तहारियां ची दर भी आए तरह गुड़ा कुरान जीर गए अल्लाह फरमाए कज़ालिक जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना व इन्नका लतहदी इला सिरातिन मुस्तकीम अल्लाह गुश्ते एक रोशनाई मा कुता कुरान रहशूनिया कने मवती बंदयानी हमायानी के मा बलोटे और बेशक तो मर्दमा रहशूनिया कने मर्दमानी पतचके राह नेमगा गुड़ा अच्छा सिरात तचके राह सूरत अल-फातिहा पदा अल्लाह गुशगाई के हिदायत है गुशगाई के रूह है गुशगाई एक कुरान एक रोशनाई है और अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन अल्लाह फरमानी गुश्ते द्रोहा अल्लाह सादा अल्लाह साद बिजा अल्लाह कुरान प मजबूतिया बिदारे बिजा कुरान प मजबूतिया बिदारे वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू द्रो अल्लाह सादा अल्लाह वहिया अल्लाह कुरान प मजबूती बिदारे तफरका मकने जदा जदा मबे गुड़ा कामयाबी हमशे के द्रो मा अल्लाह सादा बिदारे अल्लाह साद कुरानी व अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान नाम ची उक्तदगे फुरकान अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी तबारकल्लज़ी नज़्ज़ल अल-फुरकान अला अब्दिह अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी थे कि अल्लाह फुरकान नाजिल कुतवती बंदा सरब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फुरकान माना चाहिए फुरकान माना हमशे के तफरीका करते हक का ज़ाहिर का बातला ज़ाहिर का तेजकी राह ज़ाहिर का गलत राह ज़ाहिर का आ चीज़ के तरह ती कामयाबी नेम का बरनते आ चीज़ के तरह नुकसान देनते फुरकानी अल्लाह सुब्हानहु व तआला गो कुरान गो हक को बातिल गिशें तगा नेक्यों बदे राह गिशें तगा शर्रे राह हो खराबी राह गिशें तगा कामयाबी राह नाकामयाबी राह गिशें तगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान गो फुरकान हमें वस्तशी नाम फुरकान कुरान है अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी लक़द अंज़लना इलैकुम किताबन फ़ीहि ज़िक्रुकुम अफ़ला तअक़िलून अल्लाह फरमानी कुछ तुम शुमे सर किताबी नाज़िल कुता अय तो का शुमे इज़्ज़त व शरफ हस्ते कुछ अगर शुमा बेफहमत शुमे इज़्ज़त व शरफ हस्ते कुरान तो का
ودي آيتي الله فرماني وإنه لذكر لك ولقومك. الله نبي صلى الله عليه وسلم مخاطبة كان جاي وشتي عزت وشرف قرآن توكا تي وتي قومي وستا هستي حقيقتي. أجمع بشارة عربة چا وحيا بيسار چا نبي صلى الله عليه وسلم پیغمبرية بيسار مستري قوة شي بتا يكي الروم بتا يكي الفرس بتا إيشا عرب وحج بينا كتغا هج عرب شان من نتغا بل الله سبحانه وتعالى وحدك النبي صلى الله عليه وسلم سر قرآن نازل كو صحابة كرام قرآن زرت وقرآن منت قرآن سر عمل كته الله سبحانه وتعالى كامياب كته همي عربا كروم وفرس هج نمن نتغا همي عربا روم وفرس سر حكمتيكو فقرآن زيرغا شي الله سبحانه وتعالى فرمى وإنه لذكر لك ولقومك إي قرآن تي وستا وتي قومي وستاك شرفي ويك عزتي هرچ كسي فردي بكني يك مردمي بكني شار اگا مجتمع مزني لوتي عزت لوتي اي قرآن زيرغي. عمر بن الخطاب كرا يروچي مكة امير كيتي شيش مزاني خليفة عمر مثلا عمر دورة خليفة عمر بتا مؤمناني امير المؤمنين عمر بتا وهرچ ملكي سرايك امير نادين تجي مكة امير كيتي عمر كرا عمر رضي الله عنه جوستي كان مكة امير وشتين قدرت وتي جاگه كاي نادين تا بس مكة هني امير كاي توات كجي دمني كر مدينة قدر فرميتي وشت ابن ابزة يكي نام بيت ابن ابزة عمر فرميتي ابن ابزة كاي او وشت مولاه كاي مولاه همشا اصلا غلام بيتغرندا آزاد كتغنته قدر عمر فرميتي وشت ابن ابزة وشت تو مردمان سرا غلامي امير كتا مردمان سرا قدر مكة أمير همي فرماني قلت يا أمير المؤمنين القرآن حافظي همي ابن أبزة ما أمير كتا مكة القرآن حافظي قرا فرماني عمر رضي الله عنه قلت هو ماش كتا النبي صلى الله عليه وسلم فرماني قلت إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع آخرين قلت الله سبحانه وتعالى قوي قرآن لحتيا عزت دا برزك ولحتيا بعزتك كيا عزت دا هماك قرآن زيري هماك قرآن سر عمل كنتي هماك قرآن منته الله سبحانه وتعالى يعزت ده همي غلامي چوك الله امير كتا مكة سر چي وستا اي دلتك قرآن هستي الله سبحانه وتعالى هو هنشوك لحتي سلف گوشنته سفيان بن عيينة فرماني گوشته مردم که قرآن حفظ کنته اي وتي پهلگانی درمیانا پیغمبری حفظ کتا بل گوشته ای سر وحی نازل نبی بل پورا پیغمبری قرآن ای دل تو کاین پهلگانی تو کاین درمیانی گوڑا منی دوست قرآن ایک مزنی اهمیتی هستی اگر حقیقتا ما بلند قرآن اهمیت برای خبر بکنی یک درسی نه بازی درس مارا بس نبی من لوٹن دومی چیزا بروا شرنه هنچو ما گوشتگا قرآن یک ضرورتی یک مهمت بله قرآن من کدی قرآن من سرا اثر کان ہما ٹھیوا کہ قرآن من بوانا ما قرآن اگر من نوانا من نظر قرآن تو کا چیہا قرآن وحدی کے موانا نہیں مزانا قرآن چیئے نا ہمیں واسطہ بعض احادیث اتکگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کنتے چی فضیلت ہستے قرآن وانگا مثلا حديث النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف نبي صلى الله عليه وسلم فرماني وشتا مردم كقرآن وانته يك حرفيا وشتا يك ثوابي يك نيكي لكك بي وهمي يكي نيكي بدا ده لكك بيته وشتا مثلا تو هني واني سورة البقرة ألف لام ميم وشتا يك حرفي نهي إس هي حرفا همي سهي حرفا تو واحد وشتا ألف لام ميم تيوستا سي ثواب نيكي لكك بي والنبي صلى الله عليه وسلم حديثا فرماني قلت اقرأوا القرآن فإنه يأتي شفيعا يوم القيامة لأصحابه قلت قرآن بواني قرآن كيتي قيامة روشتا شو مش شفارسا كان الله ديما شو مش شفاعتا كانت الله ديما قلت يا الله شيا عذاب مكان يا الله شيا دوزها مبر شيا دنيتك من وانتا وهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم حديثا قلت مردي الله سبحانه وتعالى پناه دا چكبر عذابا يا سورتي وجهها اي وانتگا قلت سورة الملك سورة تبارك سي آيتي قلت همي سورة وجهها الله سبحانه وتعالى مرد عذاب نكو كبرا شيا سورة وانتگا وحديث بازا
فضیلت چیه؟ قرآن وانگه. حقیقتا اگر ما صحابه کرام بچاری و مثلا تابعین هرچی که من سلف بیتگان بزرگ بیتگان تو تعجب به آین قرآن وانگا آین دوستی اگو قرآن. مثلا عثمان رضی الله عنه بیتا اشته یک رکاتی قرآن ختم کتا، یک رکاتی عثمان ختم کتا. عثمان معروف بیتا یہ چیز رضی الله عنه و دیگه بازین بیتا، لكن عثمان معروف بیتا یک رکاتی قرآن ختم کتا پورین قرآن وانتسید جز هنی ما شمایی بلکه چیزا قبول نکنی می ذهن وکی بیتا نکن. یک جزی 20 منٹ وانگ بی شرعی، یک جزی 20 منٹ وانگ بی مردم که يعني قرآن وانتا ماهري 20 منت وانك بيته ما زانت شيء تعجب باي ما بيسر تعجب بيتقى بلا هني ما تعجبناها زانت شيء هني همي موبايلي ما رش مارا قوني ما يرندي جوست كتقى ما قشتقى موبايل ما روچي چينچو घंटा شيء يوز كني لهتيا قشتقى 10 घंटा لهتيا قشتقى كم تر لهتيا انگيشتر همي دولا के मारा ई मोबाइल दोस्ती हस्ते आइन कुरान गुम همي دول दोस्ती बिता. عثمان رضي الله عنه فرميني قلت لو طهرت قلوبنا لما شبعنا من القرآن. قلت أقام يدل عمر عثمان فرميني قلت أقام يدل بحك بيتنا ما قرآن تسير نقطة. وأقام النبي صلى الله عليه وسلم بشارة حديثات كحذيفة رضي الله عنه فرميني حذيفة فرميني قلت يا روشي ما بترتقى النبي صلى الله عليه وسلم مسجدا من شارته رسول الله تهجد نمازي. قلت ما داخل بيتقى ما مقتدي بيتقى رسول الله ما قلت قوم تهجد النماز وانا. قلت النبي صلى الله عليه وسلم سورة الفاتحة وانت افتتاحي كتاتشي سورة البقرة. قلت وانتقي سورة البقرة النبي صلى الله عليه وسلم وانت ما قلت صد آية واني بلكي ركوكا تخيل بكنا صد آيات. قلت صد آية بورا كتا رسول الله انقا وانتقي قلت ما قلت قلت سورة البقرة بورا يك ركاتي واني ركوكا انت يعني دو جزء چیزه تقریبا 6 جزء نزدیک. گوشته سورة البقرة نبی صلی الله علیه و سلم خلاص کتا سورة النساء شروع کتا پورا وانتگی. گوشته سورة النساء گوشته خلاص کتا سورة آل عمران شروع کتا پورا وانتگی رنده رکوع کتا. خیال بکن سورة البقرة سورة آل عمران سورة النساء ادرو یک رکاتیه 6 جزء چیزیه. ورسول الله وانك همي دولة بتا عليه الصلاة والسلام ما يشمل دولة إن رسول الله أجا تهجد يوكا بتا وانتجي أجا آيات عذاب آيات أتكجا الله پناه لوٹتگي دواي لوٹتا كي الله من پناه بدأ عذابه. أجا رحمة آيات أتكجا الله دوا لوٹتگي الله من سر رحم بكا. هر آيتي أتكا آيتي كرا وشتا دواي لوٹتا. تو خيال بكن هيچ وقت لگتا إدرو يكرو قاتي توكا. أقام بشاري خالد بن الوليد رضي الله عنه ما شما مرتي وش مرة وقت نيستي قرآن وانجا. خالد بن الوليد وحدك يا آخرية وتحت سرايا قرآن الزو وبوسيدة غريتي وشتي شغلنا عنك الجهاد في سبيل الله. وشتي جهاد مرة مشغول كتا چتي وانجا جهاد مرة مصروف كتا چتي وانجا. شي خالد بن الوليد زندگي درو جهاد بيت رضي الله عنه گریتی گوشته مارا جهاد مصروف کتا مارا وقت نرسته ما قرآن بوانی بله مارا چی مصروف کتا موبایلا جهازا نا جهادا إن جهازا مشكلة يقول. وشيخ الإسلام ابن تيمية رضي الله عنه ورحمه الله قشته آخرية يعني هبري هستا قشته كاش موتي سجي زندگی پا قرآن وستا بکتی. اگر حقیقتا شیخ الاسلام زندگی شما بچاره ای زندگی درو همی دول جهاد بیتا یا که زبانی جهاد دعوت داتگی مردما و بدتیان گو مدام مناقشه کتگی شرع و یا که کلم جهاد کتگی همین چو کتاب لکتگی مرچی شما ای کتابا وانت نکنی و یا که دستی جهاد چیا و جهاد کتگی کافران گو امامی بیتا مزنی انگا بی آخریه و تی زندگی گوشی گوشتن کاش موتی سجی زندگی قرآن وستا بکتی وما شما مرچی یا تاکی قرآن نوانی ما خیالا ما بلای بزرگی قرآن منی دوستا یک برکتی تو گوشت ٹیم بنی نا باز مردم من گوشت من ٹیم بنی ترى اگر ٹیم نی قرآن بوان ترى ٹیم بی چه قرآن برکتی الله سبحانه وتعالى فرمائن لقد انزلنا كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب. الله فرماني كتما كتي وستيك مزني
बरकतदारी किताबी नाजिल कुता गुड़ा कुरान एक बरकती लहती बुजुर्ग गुशा गुश्ते बन हमिन चो गेश्तर मसरूफ बितगा गेश्तर कुरान वंता गुड़ा अल्लाह सुब्हानहु व तआला बने टेंबा बरकत माकुता तो अगर लोटे अल्लाह ते टेंबा बरकत माम का कुरान बन मना जाने चाहिए अफसोस है गेश्तर में तालिब हमें में शबाब लहती में लहती मशाइख में लहती तालिब इल्म कुरान तो अगर जुस्त बिका चिंचो वाने कुरान सहाबा बितगम हंचो गो उस्मान यानी मारूफ है कि यक रुकातिया ख़त्म कुता कुरान लहतियाँ सैरोचा ख़त्म कुता और लहतियाँ हफ्तगी ख़त्म कुता और गेश्तर मर्दम बितगा कि आए बड़ा बाज वक्त लग गया हर माह यह ख़त्म ही कुता कुरान है यह ख़त्म ही कुरान है हर रो तरह यह जुज़े वानिगी यह जुज़े बिज़ा हर रो तरह 20 मिनट कुरान वानिगी यानी मारा शुमारा 20 मिनट नहीं कुरान वास्ता और माँ वतारा गुशन के माँ शेख यूँ माँ तालिब इल्म कुरान नवानी हिफ्ज़ा बिल तालिब इल्म कुरान नवानी हर रो वर्दी नेस्ते कुरान को गानिते मंगशा तालिब इल्म वास्ता कम से कम हर रो ये जुज़े वानी अगर वाक़या वतारा गुशी के तालिब इल्म ऐसा कम में जुज़ सा कम में भले कम से कम ये जुज़े वो मर्दम वानी कुरान ना अगर मंगशी माँ तालिब इल्म में मालूटे के दिगरा कुरान सोजा भी दिए कुरान के कुरान बुआनते कुरान सर अमल बेकना मनी जंद अगर कुरान नवानिते ये मुसीबत है ख्याल बेकना इंसान हंचू मा गोश्त का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस गुश्ते आ मर्दम के कुरान वानी बिज़ जिंदगी आ मर्दम कुरान नवानी मोरता हंचे मर्दम हस्ती पूरे रोज गोजिते कुरान नवानी लहती पूरे हफ्ते का कुरान नवानी माँ ही गोजी बल्कि कुरान नवानी थे लहती बस रमज़ान कुरान वानी गुड़ा खुजा कुरान तरह हिदायत दा कुजा कुरान तो इस तरह शूनी भी कुजा कुरान तरह तचके राह पेशदारी कुरान तरह वानगी हर रो बजा हमें डोला के वराक मची डोला ज़रूरी कुता होती बाइने कुरान हमें डोल भी बित्ते शे रोची बजिते मा वरक नवरे ना भी ना बाइने मा कुरान हमें डोल भी समझे कुरान चिया वाकी एक वराकी हंचू के ती जाना हाजत हस्ते वरगे आपे थे रूहा भी हाजत हस्ते वरगे भले रूह वराक चाहिए कुरानी अमित तो जाना सेर बिका बिल्ले पजोर तो गेंदे मर्दम लापिश सेर वरगा भले अरवाह हालीगी शुदीगे अरवाह होती शुदी कुतगे हमें उससे सुकून ने हमें उससे आरामी ने हमें उससे राहत ने चे कुरान अच्छी दीरा कुरान मर्दम बिजीर सुकून बीते राहत भी आराम भी और पदा आखिरी अमा नलोटा टेम बाज बिजीरा कुरान युख वानग नहीं कुरान वानग चिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा यानी बाज़ हदीसात का कि कुरान वानग वजह व हिकमा व अरबी उशा गाया हमेशा कि माँ बेसमझे माँ फ़िक्र बेकनी सोच बेकनी आयतन के वानगाई कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाने अफला यतदब्बरून अलकुरान अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा अल्लाह फरमाने से उष्टा आया कुरान फ़िक्र ओ बिचार नकनंत या आयनी दिलानी सरा खुबिल लगता गुड़ा फ़िक्र और बिचार खनग लूटी कुरान आया था कुरान यू का वहानग नहीं कुरान एक अच्छी कैसे किताबें नहीं इन हंचुमा गुश्तगा कुरान ती जिंदगी कतलोजे कुरान ती रोशनाही है ताऊ वहदी के वाने हन्नी तो होगा तरह मोल के रहोगी हन्नी गोगा मापा तो पार्श करने चारे ना रोडानी नामा इलाके नाम चीज कुरान हमी डोला तो वहदी के वाने तरह फिक्र कनगी तरह विचार कनगी तरह सूचगी तरह गौर कनगी चारगी कि ची गुश गाएं अल्लाह मना ची लुट गाएं अगर सहाबा तो विचार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही है हदीस का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्लाह बिन मसऊद वस्तगुशी कुरान बुआन अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाने कि या रसूल अल्लाह थई देमो कुरान वानो थई सरा नाजिल बिता गुड़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमानी गुश्ते मना वशबी मा कुरान गोशदारा गुड़ा अब्दुल्लाह बिन मसऊद वानी थे सूरत निसा शुरू का वानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोशदार गए नश्ता दा रसित हमदा अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी फकैफ इज़ा जिअना बिकुल्लि उम्मतिन बिशहीदिन व जिअना बिका अला हाउलाइ शहीदा अल्लाह मुखातबा खन गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयत गुश्ते क़यामत याद आए गए कि मा दुरुस्तानी दुरुस्ते उम्मतानी सरा गवाह कारी और थो दुरुस्ते उम्मतानी सरा गवाह गुड़ा
اي آية كرا وهذيك رسيت عبد الله بن مسعود نبي صلى الله عليه وسلم فرمي حسب قشتم باسه عبد الله بن مسعود قشتم ما شارتا دتا نبي صلى الله عليه وسلم هر سر چگایا چیا رسول الله دا غور کتا بچار کتا الله قیامت یاد دائی گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سیرت کا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو صحیح حدیثا بیتا گشتا اگر نماز وشتاتا وحدی کے قرآن وانتا ای سنہ چے ہنچے آوازی دارت کب چا اگر آپ اللہ رد بنچ تو رہے ہمیں ڈولا گشتے صحابہ فرمانے تھے گشتا ای سنہ چے آواز دارت کا چا اللہ ترسا چے آیاتان وانگا چے متأثر بیتا عمر رضي الله عنه بتا وانتقيه من الله سبحانه وتعالى كسيكارتين يعقوب ويوسف عليه السلام إنما أشكو بثي وحزني إلى الله عمر قريتا وصحابة عكرمة بتا عكرمة ابن أبي جهل كي شوكي أبو جهل بتي أبو جهل بتا مسترين كافر بتا كجنق بت كشك بت جنگ أحد جنگ بدرة غزوة بدرة مسترين كافر شوك عكرمة مسلمان بتا قلت عكرمة أجا واحد كي قرآن فاج كتا بيهوش بتا قلت كلام ربي قلت مني ربها برا هميدو القرآن قد مردما وانجيه كيما وانتقى فيلسوف وشاعر ومفكر ومزني محمد إقبال معروف علامة قلت علامة إقبال علامة محمد إقبال شيء ديوان ما وانتقى ديوان بلوچی دیوان نہیں دیوان ہمیں شاعران کے کتاب هستن که دروش شعر لك بتلقى شيء ديوان عربي وشان ما وانتقى محمد إقبال ديوانه فرمانيت محمد إقبال واجتمع هالروز باجرا راند نماز باجرا نماز وانتا قرآن وانتا هالروز اجتمع باجرا نماز راند قرآن وانتا من بيت قشته هالروز من كرق واستا قشته شيء وان جاي ما قشته قرآن وشتا قشته هالروز دير واستا بلکہ سالی 2 سال ہمیں ڈول ہر رو من پت گوزی من گندی قرآن وان گیا مکش من جوست کان چے وان گئے مکش قرآن وان گیا گشتہ آخری مکش ابا تو ہر رو من جوست کان مطلب یقین جواب دے تو من مکش چے وان گئے مکش قرآن وان گیا گشتہ کے من چوک قرآن ہمیں ڈول ابوان پورا تھئی سرا نازل بیتا گڑا فرمانیت علامہ محمد اقبال گشتہ ہمیں ڈول قرآن وانتا پورا منی سرا نازل بیتا گڑا باز منا قرآن چی فائدہ بیتا منی زندگی بدل بیتا وڑا واقعی قرآن ترى ہمیں ڈول وانگی کہ اللہ منا مخاطبہ کن گائیں اللہ منا چی چیزیں لوٹ گائیں اللہ منا چی چیزیں منع کن گائیں اللہ منا چیزیں سوچ دے گائیں تھرا وانگیاں تھرا ہمیں ڈول فکر کن گی کہ منا مخاطبہ کن گائیں ادا گوڑا مردم متأثر بیتے انما قرآن بلکہ ختم کنے ہچ وانی سورة الفاتحہ دا سورة الناس ہچ میں سر اثر نہ کن الله سبحانه وتعالى فرمانيته لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون الله فرمانيته كتا أغاني قرآن ما إير بجيت كي ونازل بكتن كوه سرا كوه آجز بيتغا وتركتغا چا الله ترسا كتا الله ما إي مثالا پیش كنا إنسانا وستا تاكي بچار بكنا تغور بكنا وفكر بكنا يعني ما يدل چا كوها چي سخترا میدل چا سنگا چی سخترا ہچ میدلان سرا عمل نکم و صورت وانی اگر نوانی پیشوان پوشتا نماز کنی گوش دارے نا ہچ میں سرا اثر نکم چیا ما فکر نکنی ما غور نکنی ما بچار نکنی نچاری کہ چی گوش گائیں اللہ ہمیں آیت کے مارا یاد ہے چی گوش گائیں اللہ فرمائنی الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ده آخری آیتا اللہ فرمائنی گوشتے چیا نیت کا ای وحد کہ ہما مردمہ ایمان آرتا ایمان آروکانی گشتے چی نیت کا ہما وقت ایمان آروکانی وستا ایماندارانی وستا کہ آیانی دل بطرسیت و نرم بی پا اللہ ذکرہ و ہما چیزا ہما حقا کہ اللہ ایر گیت کب زکت قرآن اللہ چی اللہ فرمائیں گشتے چی نیت کا ای وقت زنا کہ شما دل نرم ببا شما دلان بطرسی چا اللہ ذکرہ و چا قرآن حق نازل بائے گا اللہ مارا شمارا مخاطبہ کن گئی نا ما یہ آیت وانک وزی مارا یاد ہے آیت بلے کیا یہ آیت وانت گشتات اللہ چی گوش گئی اللہ مانا مخاطبہ کن گئی حل ما نند فکر کنی کہ منی توکا غلطی ہا گا اننا منی توکا کمی ہا گا اننا چا اللہ فرمانی گوشتے بایدی شمارا بطرسی بایدی شما دل نرم بے منچا اللہ ترسا وچا حقا ارگیت کگی انما وانی جو وزی
لكن شو بيشاري قصة يا كي الفضيل بن عياض. الفضيل بن عياض مزني يقندي يدوزي بيتا او كاروانا سرا امي قافله كمسافر ما يوكا حمله كتا دوزي كتا گنتي يك بهادري بيتا ولي بلوتي بهادري غلطين كار استعمالي كتا هم شنتي هما وقتها فضيل بن عياض اگوندو نوب تگا ما ترسينتا گشتي فضيل بن عياض كيتي قال چوكان ترستا وقتها فضيل بن عياض شبي روتي كيلوغا دور كنتي دوزي وستا همي لوگ مردم زن بزرگی بیتے تہجد نماز بھی تهجد نماز بھی ہمیں آیت وانگ بیتے ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. دا آخر آيتا الله انچو ما گوشتگا الله فرمانی گوشتے آیا نیت کا ایمانداران سرا آ وقت و وحد کے دلش نرم بی بطرس سیتے پا اللہ ذکرہ و حقا ارگیت کگی بزا قرآن. فضيل بن عياض میں آیتا اشکا الله فرمانی گوشتے چی نیت کا ای وقت فضيل بن عياض وحدی آیتا اشکا گوشتے بلے اتکا ای وقت گوڑا ہمدا چی توبہ کا یک مزنی گوڑا عابدی یک مزنی بزرگی بھی حتی ای نام رندہ چی گوشا کی بیتے چی گوشنت فضيل بن عياض چی لقب دا یک بھی عابد الحرمين الفضيل بن عياض عابد الحرمين بزا عابد کجے مکہ و مدینہ ہمیں دولی عبادت گزاری گوڑا رندہ بھی چیا یک آیت عشقو روگاہ دوزیہ بلے ہمیں لوگ واجہ قرآن وان گیا ہمیں آیت متأثر بھی پورے زندگی بدل بھی فضيل بن عياض ما قرآن وانے سورة الفاتحہ دا سورة الناس میں تو کہچ بدل نبی مثلا ظلم آیت کائن تھے هل ما شما وحدی کے آیت اللہ فرمانی الا لعنت اللہ علی الظالمین اللہ فرمانی اللہ لعنت گشتے ظالمان سرائیں کھاسی مارا شمارا چی وحدی کے آیات وانتا ما اشتاتگی کہ بلکہ من ظالمیہ بلکہ موتی جنین سر ظلم کتا بلکہ موتی چوکانی سر ظلم کتا بلکہ موتی عزیز کسی سر ظلم کتا بلکہ من غریبی سر ظلم کتا بلکہ ہمیں لوگ کاروالا کہ من لوگا کارائیں شی سر من ظلم کتا ہل ما ای چیز اشتاتے اللہ لعنت کن گئے ظالمہ آیتا ما آیتا وانے بلکہ میں ذہن دیگر رو ہاں پلانی ظالمی جہاں وقت ظالمی بلے وطی بھکرانہ کا وحدی کے سوت آیت آئین تھے اللہ سبحانہ وتعالی فرمائنی تے چی دولے عذاب ہستے سوت امی کے مردم سوت ورا ہل ادا آیتا من متأثر بیتا ما سوت یلو کو زنائی آیت کائن تے ہل مردم نندے سوچتے کہ ما ای چیزیں تو کا کھپتگا توبہ نعوذ باللہ ای چیز بنا گو فاحشہ بیتا گا اننا و بعضی آیت تھا گوڑا قرآن یوں کا وانگ نہیں قرآن سوچگ غور کنگ بچار کنگ ہمیں واسطہ اللہ سبحانہ وتعالی آیت نازل کتا ومنی آخریہ خاصتا مطالب علمہ وشا شیخ داعیہ وشا تی زندگی بایدے سجین بی قرآن سرا اولی چیز قرآن حفظ طالب علمي قرآن حفظ نكا مشكلة حقيقة وبعضي يعني صح بزرق بيتقى مثلا ابن خزيمة مثلا ابن خزيمة واستقوا شاك بيته إمام الأئمة إماماني إمام ابن خزيمة قشت من بيتا مانا نشتا حديث لك وانك دام قرآن حفظ نكتا ابن أبي حاتم محدثه هنشو إمامي حديثه قشت من بيتا مانا نشتا حديثه وانك وشيز دام قرآن ما حفظ نكتا بعضي ذاك هندقة هنشي علماء حستا طالب علمه وشي من كرامية دام قرآن حفظ نكني علم شيء أجا قرآن نهزيرته وبعضي طالب علمه متو جوست بكا وحفظ نكنا قرآن حفظاته بال تبوش تفسير كتابي يكتو وانت تو سمجھك الله شيء وش ناي إن تلاوت كني قرآن ختم كني قرآن دهر سرا ما هي سرا بري بلكي سؤال هي سرا ختم نك مجتمع طالب علمية كل مصيبتي حقيقة يعني مصيبتي طالب علم قرآن تدير من نظام قرآن علم كجا حاصل كنك بي علم درو قرآني فقه حديث عقيدة چیز در قرآن چیز رقم مانا ياد مشروع طلب العلم شرح ما قوش داشتغل العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله شرح العقيدة الواسطية شيخ وحدي كجوست كنت قدر صار كشيخ كجام كتابا بواني شيخ وشت عليكم بكتاب الله وشت قرآن بواني
قرآن تو کا عقیدہ ہے، قرآن تو کا فقہ ہستے، قرآن تو کا ادب ہستے، قرآن تو کا موعظہ ہستے، قرآن ما وتي ذهنا انه كان شو طالب علم بتقول دنيقه منوكي ما وش شو كتاب هسته عقيده حديث شيخ شي انا قشته كتاب نام ناقي بس قرآن رنده وحدي كما لهتي تفسير کوشش كتا وانتا واني نما زاني كي واكي اصل علم قراني علم ني بغير قرآن طالب علم لوتته او لي چیز قرآن هنشوف گوشتگا کوشش مردم گيشتر همي بكا حفظ بكا قرآن اگر حفظ مكان تي وسته وردي يومي ببي هالروتو واني قرآن وتفسير مختصرين تفسير بوان اي طالب علمان وسته وشي عامي مردمان وسته بي من گوشا شي قرآن تو وحدي كي واني تو اگر نسمج قرآن تي زندگي سر اثر نكا مرچي الحمد لله قرآن درست زبانه ترجمه هستي اكي عربي زا عربيه بوانيته انگلش هستي اردو هستي بلوچي مرچي भी هستي बड़ा मुहिम में मर्दम ज़िंदगी वस्ता अगर लूटी वाक़ई होती ज़िंदगी बदल बका कुरान बिज़ीरते وما الله سبحانه وتعالى دواكنا كمارة شمارة توفيق بدنت قرآن حفظه وأي تلاوة كنجه وأي سر عمل كنجه والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وجزاكم الله خيرا.